السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ربي زدني علما. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفهم إن شاء الله آية نمبر 18 آگے پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير. اولم، کیا نہیں، يروا، دیکھا انہوں نے، الى طرف، الطير، پرندوں کے، فوقهم، اپنے سروں پر، صافات، پر پھیلائے، ویقبض، اور سکیڑے، ویقبض، اس کے روٹ ورڈز ہیں، قاف، با، ضاد، ما، نہیں، یمسکہن، تھام سکتا انہیں، اس کے روٹ ورڈز ہیں، میم، سین، قاف، إلا سوائے الرحمن رحمان کے. إنه بے شک وہ بكل شيء ہر چیز کو بصیر دیکھ سکتا ہے. کیا یہ اپنے اوپر پر کھولے ہوئے اور کبھی کبھی سمیٹے ہوئے اڑنے والے پرندوں کو نہیں دیکھتے؟ انہیں اللہ رحمان ہی ہوا و فضا میں تھامے ہوئے ہے، بے شک ہر چیز اس کی نگاہ میں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہی انہیں تھام سکتا ہے یا تھامے ہوئے ہے. ان کے اندر خود کوئی طاقت نہیں کہ خود کو ہوا کے اندر روک لیں، کبھی پر پھیلائیں، کبھی سمیٹ لیں، یا پھر وہ صفے باندھ کر اڑیں. انہو بکل شیء بصیر، یعنی صرف پرندے ہی نہیں، دنیا میں جو بھی کچھ چیز موجود ہے وہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم، اس کی نگہبانی کی بدولت موجود ہیں. ہر چیز کے لیے وہی اسباب مہیا کر رہا ہے اور پھر ان کی نگہبانی بھی خود کرتا ہے. یعنی پیدا اس نے کیا، کام کرنا اس نے سکھایا، اور پھر وہ کیا کر رہے ہیں اس کی نگہبانی بھی وہ خود کر رہا ہے. کیا اس کے سوا کوئی ہے جو اتنا سب کچھ کر سکے؟ کیا کوئی ہستی ہے ایسی جو یہ سارے کام بیک وقت خود ہی کرے؟ کوئی ایک بندہ کبھی ایسا نہیں کر سکتا، صرف اللہ ہی ایسا کر سکتا ہے. پھر ہم اس کی عظمت کیوں نہیں مانتے؟ اَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنصُرُكُمْ مِن دُونِ الرَّحْمَانِ اِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورِ. اَمَّنْ، بھلا کون ہے، هَذَا الَّذِي، وہ جو ہے، هُوَ، وہ، جُنْدٌ لَكُمْ، لشکر تمہارا، جُنْدٌ، لشکر، جس کا روٹ ورڈ ہے جیم نون دال، لکم، تمہارا، جند لکم، لشکر تمہارا، ینصرکم، مدد کرے تمہاری، نون صادرہ، اس کے روٹ ورڈز ہیں مدد کرنا، ینصرکم، مدد کرے تمہاری، من، سے، دون الرحمن، سوائے اللہ کے، ان، نہیں، الکافرون، کافر، الا، مگر، فی غرور، دھوکے میں ہے. سوائے اللہ کے تمہارا وہ کون سا لشکر ہے جو تمہاری مدد کر سکے؟ کافر تو سراسر دھوکے ہی میں ہے. یعنی اصل مدد اللہ کی طرف سے ملتی ہے، پوری دنیا چاہے تو بھی کسی کی مدد نہیں کر سکتی سوائے اللہ کی پرمیشن کے. جیسے جنگ بدر میں اللہ نے مدد کی، اتنے بڑے لشکر کے اوپر غلبہ دیا، یہ سب اللہ کے اذن سے ہوا. اللہ نے چاہا وہی ہوا. اللہ جس کی چاہے مدد کرتا ہے. مدد صرف اللہ ہی کے پاس سے آتی ہے. اگر ہمیں کچھ بھی چاہیے، کوئی بھی مدد چاہیے، تو سب سے پہلے ہمیں اللہ کی بارگاہ میں جانا چاہیے، اللہ سے دعا کرنا چاہیے. انہو علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. وہ ہماری مدد پر بھی قادر ہے اور ہماری ہر دعا کو قبول کرنے والا ہے. اب میں انشاءاللہ ان کے الفاظ پڑھوں گی اور آپ ان کو اردو میں ریمائنڈ کریں گے.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير چاہیے اپنے اوپر پر کھولے ہوئے اور کبھی کبھی سمیٹے ہوئے اڑنے والے پرندوں کو نہیں دیکھتے انہیں اللہ رحمان ہی ہوا و فضا میں تھامے ہوئے ہے بے شک ہر چیز اس کی نگاہ میں ہے أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ سوائے اللہ کے تمہارا وہ کون سا لشکر ہے جو تمہاری مدد کر سکے کافر تو سراسر دھوکے ہی میں ہیں أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور اس کے معنی کو جتنی بار آپ پڑھیں گے ورڈ ٹو ورڈ انشاءاللہ اتنا پکا آپ کو یاد ہوگا تو کوشش کریں کہ اسے آپ کم سے کم 7 ٹائمز ایک ورڈ کو دہرائیں گے جزاک اللہ خیرا کثیرا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته